बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू ग्रामर की क्लास में यूट्यूब चैनल नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुशामदीद। आज के इस लेक्चर में हम इल्म बदी को तफसील से समझाएंगे। इससे पिछले लेक्चर के 2-3 लेक्चर में हमने इल्म बयान को कवर किया था। अगले 1-2 लेक्चर में हम इल्म बदी को कवर करेंगे। तो इल्म बदी होता क्या है? वो इल्म जिससे कलाम को सजाया या संवारा जाए। कलाम चाहे वो नसरी कलाम हो, कलाम चाहे वो नज़म या गज़ल की शक्ल में हो या नसर की शक्ल में हो, उसको सजावट की जाए, उसकी डेकोरेशन की जाए। जिस तरह दुल्हन को सजाया जाता है तो इसी तरह अपने कलाम को सजाया जाए, उसमें कुछ तासीर पैदा की जाए, उसमें ऐसे अल्फाज शामिल कर दिए जाएं, ऐसी तरकीब शामिल कर दी जाए कि वो ज़रा डेकोरेटेड हो जाए, सीधा दिल पे असर करे। ठीक है, कि कहते हैं कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। तो दिल से जो बात निकले तो कुछ ऐसे अल्फाज उसमें हो, ऐसे उसमें वो हो कि आप फ़ौरन आप पर असर करे। तो इस इल्म को इल्म बदी कहते हैं, यानी वो इल्म जिससे हम कलाम को सजाते संवारते हैं। तो इसमें इल्म बदी जो है, इल्म बदी की फिर 2 इक़साम होती हैं। ठीक है, तो इल्म बदी क्या होता है कि हम अपनी गज़ल को, अपने नज़म को या अपनी किसी नसर को बहुत पुरअसर बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए उसमें कुछ अल्फाज जो है शामिल कर दें, कुछ असर करने वाले पुरअसर अल्फाज उसमें शामिल कर दें। तो हमारे पास इल्म बदी की फिर 2 किस्में होती हैं, एक सनाए लफ्ज़ी, एक सनाए मानवी। सनाए लफ्ज़ी के ऐसी सनत होती हैं, ऐसी जो हमारे पास है सनाए लफ्ज़ी, ऐसी सनतें होती हैं, असनाफ होती हैं जो गज़ल में कुछ ऐसे अल्फाज ऐड कर दें, ऐसे अल्फाज ऐड कर दें जो लफ्ज़ी तौर पे गज़ल को जो है पुरअसर बना दें। जिस तरह हमारे पास है सनत तकरार। सनत तकरार में क्या होता है, हम एक लफ्ज़ को बार बार दोहराते हैं, तो किसी लफ्ज़ को बार बार दोहरा के किसी लफ्ज़ को जो है किसी तरह से डेकोरेट करें तो उसको हम कहेंगे सनाए लफ्ज़ी। दूसरा होता है सनाए मानवी, कि अपनी गज़ल को, अपनी नज़म को, अपनी नसर को इस तरह से खूबसूरत बनाने, ऐसे अल्फाज से ऐसे खूबसूरत बनाएं कि वो उसमें कोई मायनी जो है वो पैदा करे। जैसे सनत तशबीह आप उसमें डाल दें। इसकी मिसाल हो गई हमारे पास सनत मुबालगा, यानी हम अल्फाज के ज़रिए कोई ऐसी बात कह देते हैं, मुबालगा कर देते हैं कि जिससे हमारी बात ज़रा सी खूबसूरत हो जाती है। या हम तशबीह दे देते हैं, अपने महबूब की खूबसूरती को चांद से मिला देते हैं, तो ये क्या हो जाती है, ये सनाए मानवी होती हैं। और सनाए लफ्ज़ी में इस तरह हो गया, हम कोई अल्फाज को ही बार बार दोहरा के जो आगे पीछे करके, या हम वाहिद जमा जो है इस्तेमाल करके जो है हम क्या करते हैं, अपनी नज़म को खूबसूरत बनाते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम उर्दू कुछ अहम असनाफ जो हैं वो आपके आगे पेश करेंगे। तो अब तक मेरी बात का खुलासा क्या हुआ कि इल्म बदी वो इल्म होता है जिसके ज़रिए हम अपने कलाम को सजाते और संवारते हैं, और कलाम को सजाने और संवारने के लिए हम सनाए लफ्ज़ी और सनाए मानवी इस्तेमाल करते हैं। तो कुछ अहम असनाफ जो हैं वो हम आपके साथ इस लेक्चर में और कुछ अगले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे, जिससे आपको कोई मसला नहीं होगा। तो आज के इस लेक्चर में आप उर्दू नज़म की, नसर की जो असनाफ हैं उनको बहुत अच्छी तरह से पहचान लेंगे, समझ लेंगे। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि अगर आपको कोई शेर दिया जाता है और कहा जाता है कि बताएं इसमें उर्दू की कौन सी सनत इस्तेमाल की गई है, या इसके फ़नी महासिन जो हैं आप अलग करके लिखें, तो आप उसमें से ढूंढ लेंगे कि इसमें सनत तकरार है, इसमें सनत मुबालगा है, इसमें सनत तलमी है, कौन सी सनत इसमें इस्तेमाल हुई है। आप बहुत आसानी से उसको अलग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप तशरीह कर रहे हैं, नज़म की तशरीह कर रहे हैं या किसी गज़ल की तशरीह कर रहे हैं, तो तशरीह लिखने से पहले आप एक हेडिंग देंगे और उस हेडिंग में आप लिखेंगे फ़नी महासिन। और फ़नी महासिन आप कहाँ से लिखेंगे, तो ये इस लेक्चर में ये चीज़ें होंगी, उसमें सनाए लफ्ज़ी, सनाए मानवी इस्तेमाल हुए होते हैं। तो आपने देखना होगा कि इस शेर में कौन से सनाए लफ्ज़ी, कौन से सनाए मानवी, सिंपल बात करता हूँ, कौन सी सनतें इस शेर में इस्तेमाल हुई हैं, वो सनतें आप लोगों ने लेके उसके फ़नी महासिन में जो है आपने लिखना है। उसके बाद आपने तशरीह का जो है आगाज़ करना है। तो चलें आगे हम जाते हैं और कुछ अहम असनाफ जो हैं उनके ऊपर डिस्कस करते हैं, तो आपको ये फुल क्लियर हो जाएगा। तो चलो बच्चों आगाज़ करते हैं असनाफ़ नज़म के महासिन। सबसे पहले हम
علم بیان میں، علم بدی میں سب سے پہلے صنعت تضاد کا ذکر کریں گے۔ صنعت تضاد کیا ہے؟ صنعت تضاد کہتے ہیں ایسے الفاظ جو ایک دوسرے کی ضد ہو۔ یہ آپ نے یاد رکھنا، ٹھیک ہے، کہ جب کسی نظم میں، جب کسی غزل میں، جب کسی نظم یا غزل کے شعر میں شاعر ایسے الفاظ استعمال کرے جو ایک دوسرے کی ضد ہوں، مطلب اپوزٹ ہوں، تو ہم کہیں گے کہ اس شعر میں شاعر نے صنعت تضاد جو ہے استعمال کی ہے۔ یعنی اپوزٹ، ایک دوسرے کے اپوزٹ۔ آدمی کا اپوزٹ کیا ہے؟ عورت۔ دن کا اپوزٹ کیا ہے؟ رات۔ خاوند کا اپوزٹ کیا ہے؟ بیوی۔ ماں کا اپوزٹ کیا ہے؟ باپ۔ ساس کا اپوزٹ کیا ہے؟ سسر۔ تو جب کسی شعر کے، چاہے وہ ایک ہی مصرے میں ہو، جو اس طرح ہو سکتا ہے ایک لفظ ایک مصرے میں ہو، دوسرا لفظ دوسرے مصرے میں ہو، یا ایک ہی مصرے میں دونوں لفظ موجود ہوں، تو ہم کہیں گے جو ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوں تو ہم کہیں گے اس شعر میں صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے۔ میں مثال کے طور پہ ایک دو اشعار لکھتا ہوں تو آپ کو فل کلیئر ہو جائے گا۔ اب آپ کے سامنے صنعت تضاد کی کچھ شعری مثالیں میں پیش کرتا ہوں۔ صبح، یعنی ایسا شعر ہوگا جس میں شاعر نے کیا کیے ہوں گے؟ اپوزٹ ورڈ پیش کیے ہوں گے، تو ہم نے وہ اپوزٹ ورڈ ڈھونڈنے ہیں، تو ہمیں اگر وہ اپوزٹ ورڈ مل گئے تو ہم کہیں گے صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے۔ اگر اپوزٹ ورڈ نہیں ہے تو پھر صنعت تضاد استعمال نہیں ہوئی ہے۔ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، زندگی یوں تمام ہوتی ہے۔ اب اس میں کوئی ایسے ورڈز ہیں جو ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں؟ تو جی ہاں، صبح اور شام، یہ صبح اور شام ایک ہی مصرے میں دو ایسے الفاظ آ گئے ہیں، صبح شام، صبح شام، ایک دوسرے کے اپوزٹ، ایک دوسرے کی ضد۔ تو جب کسی شعر میں ایسے الفاظ استعمال ہوں جو ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوں تو ہم کہیں گے اس شعر میں شاعر نے صنعت تضاد استعمال کی ہے۔ تو اس کے فنی محاسن آپ لکھیں گے کہ اس شعر میں صنعت تضاد استعمال کی گئی ہے، یا اس شعر میں صبح اور شام کی مثال دے کے صنعت تضاد استعمال کی گئی ہے۔ یا آپ سے سوال پوچھا جائے اس شعر میں کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے، تو آپ کہو گے اس شعر میں صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے۔ اسی طرح وصل سے شاد کیا، ہجر سے ناشاد کیا، وصل سے شاد کیا، ہجر سے ناشاد کیا، اس نے جس طرح سے چاہا مجھے برباد کیا۔ وصل ملنا، ملاقات، اور ہجر جدائی، ٹھیک ہے، وصل یعنی ملنے سے، اور ہجر جو ہے جدائی سے، یہ دونوں ورڈ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، تو دو اپوزٹ ورڈ یہاں استعمال ہوئے تو ہم کہیں گے کہ اس شعر میں صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے۔ تو صنعت تضاد آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی۔ اگلی صنعت کو دیکھتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ ہمارے پاس ہے صنعت تلمی۔ صنعت تلمی، جب شاعر اپنی غزل یا نظم کے کسی شعر میں سیاسی، تاریخی، مذہبی واقعے کی طرف اشارہ کرتا ہو، ٹھیک ہے، جب اپنے شعر کو خوبصورت بنانے کے لیے شاعر کسی سیاسی، کسی تاریخی یا کسی مذہبی واقعے کا ذکر کرتا ہے تو ہم کہیں گے شاعر نے صنعت تلمی استعمال کی ہے۔ زیادہ تر کیسز میں کسی مذہبی واقعے کا ذکر کیا جاتا ہے تو آپ بہت آسانی سے پہچان سکتے ہو جب کسی تاریخی یا کسی مذہبی واقعے کا، قصے کا جو گزر چکا ہے اس کا ذکر شعر میں آیا ہے تو آپ فوراً ڈیٹیکٹ کر لو گے کہ اس شعر میں صنعت تلمی استعمال ہوئی ہے۔ بہت آسان بات ہے کہ بے خطر ٹوٹ پڑا، بے خطر کود پڑا، آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی۔ تو اس شعر میں دیکھو میں نے کیا کہا، میں نے کہا بے خطر کود پڑا، آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی۔ تو بے خطر کود پڑا، آتش نمرود۔ اب آتش نمرود کی آگ میں، نمرود کی آتش میں کس نے بے خطر ہو کے، بے خوف ہو کے کس نے چھلانگ ماری تھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ تو شاعر اس شعر میں اس مذہبی واقعے کا اشارہ کر رہا ہے کہ جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بے خطر ہو کے، بے خوف ہو کے آگ میں چھلانگ لگا دی تھی۔ تو اس مذہبی واقعے کے اپنے شعر میں وزن پیدا کرنے کے لیے، خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے ایک مذہبی واقعے کا ذکر کر رہا ہے تو ہم کہیں گے شاعر نے اس
شعر میں صنعت تلمی استعمال کی ہے. اب اس شعر میں کوئی اپوزٹ ورڈ موجود نہیں ہے تو ہم کہیں گے صنعت تضاد استعمال نہیں ہوئی ہے. اگر اپوزٹ ورڈز بھی ہوں تو ہم کہیں گے صنعت تضاد بھی استعمال ہوئی ہے, صنعت تلمی بھی استعمال ہوئی ہے. ایک مثال اور دیتا ہوں, وہ ہے میرے پاس ابن مریم ہوا کرے کوئی, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. ابن مریم علیہ السلام وہ ہوا کرے کوئی. اب ایک تاریخی شخصیت کا ذکر کر رہا ہے, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. کہ ابن مریم کون ہے؟ مریم علیہ السلام کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ کوئی بیمار ہوتا تھا اس کو ہاتھ لگاتے تھے تو وہ ٹھیک ہو جاتا تھا. تو شاعر نے اس شعر میں وزن پیدا کرنے کے لیے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کسی بیمار کو ہاتھ لگاتے تھے تو وہ ٹھیک ہو جاتا تھا, اس کو شفا دیتے تھے. تو کہہ رہا ہے ابن مریم ہوا کرے کوئی, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. تو یہاں ایک تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہوا تو ہم کہیں گے اس شعر میں صنعت تلمی استعمال ہوئی ہے. لیکچر لینتھی ہو گیا, یہاں اس لیکچر کو سٹاپ کرتے ہیں. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ کچھ مزید صنعتیں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. ویڈیو پسند آئی ہے لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.